अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हम मुज़ाफ़ और मुज़ाफ़ इलैह के सिलसिले में पढ़ रहे थे। तो हमने पढ़ा था कि इज़ाफ़त कहा जाता है दो इस्मों के दरमियान निस्बत को। अब जिस इस्म की निस्बत की जाए उसे मुज़ाफ़ और जिसकी तरफ निस्बत की जाए उसे मुज़ाफ़ इलैह कहा जाता है। ये भी हमने पढ़ा था और इसकी कुछ मिसालें भी हमारे सामने आई थी और उसके ऊपर हमने कुछ मश्क भी की थी। आज हम शुरू करेंगे। के बाद एक और चीज़ हम याद रखेंगे, जैसे हमने पिछले सबक में पढ़ा था, जैसे इज़ाफ़त जो है ये कभी हर्फ की तरफ होगी और कभी इस्म की तरफ होगी। आप देख सकते हैं, मैं कलमु मन, इस मिसाल में अगर हम देखेंगे कलमु मन, और इसी के नीचे जो दूसरी मिसाल है कलमुल मुदर्रिसी, दो हैं, दोनों जगह इजाफत है। देखिए कलमु मन, किसका कलम, किसका कलम। नीचे है कलमुल मुदर्रिसी, उस्ताद का कलम। तो हमने ये जहन में रखना है कि जब इजाफत इसम की तरफ होगी, जब निस्बत इसम की तरफ की जाएगी, तो उसमें हमें आखिर में जेर नजर आएगी। जैसे हम देख सकते हैं मुदर्रिसी, नीचे भी है हकीबतुल मुदर्रिसी, इसमें भी हमें जो जेर हमारे सामने नजर आ रही है। इसके बरअक्स अगर हम देखेंगे कलम मन, इसमें भी इजाफत है, कलम की इजाफत मन की तरफ है, लेकिन इसमें जो हमें जेर नजर नहीं आती है। तो हमने ये जहन में रखना है कि जो हरूफ हैं इनकी हरकत, यानी ये जो जिस तरह से हैं, मसलन हरूफ हमने पढ़े थे, हरूफ जारा हमने मिसाल के तौर पर पढ़े थे, वो जिस हालत में हैं, चाहे वो मुजाफ हो या मुजाफ इलैहि हो या किसी भी सूरत में हो, बदलते नहीं, बदलते नहीं है। जैसे हमने इसमें देखा कि इजाफत है लेकिन इसके बावजूद भी मन ही है। इसके जो दूसरा हर्फ है इसका, इसमें क्या है, इसमें जज़म ही है, जबर जेर वगैरह कुछ भी नहीं है। तो हमें ये याद रखना है कि जितने भी हरूफ हैं वो बदलते नहीं हैं, और जो अस्मा हैं इनकी जो है जब इनकी निस्बत होती है तो इनके हरकत क्या है, बदल जाती है। ये हमने पिछले हफ्ते पढ़ लिया था। इसमें हमें जो इसकी मश्क भी हमने की थी, अदरसुल खामिस, पहली एक्सरसाइज जो है अज़िफिल कलिमतल उला इला सानिया, ये वाला एक्सरसाइज हमने कर ली थी, फॉर्म पॉजिटिव फ्रेजेस विद द हेल्प ऑफ द वर्ड्स। अब हम आगे पढ़ेंगे चौथी एक्सरसाइज, इक़रा। इक़रा मींस पढ़िए, आगे लिखा भी है रीड, पढ़िए। इसमें हमें सवाल जवाब के हिसाब से बताया गया है। पहले सवाल बनाया गया है, उसके बाद उसका जवाब दिया गया है। देख सकते हैं, आईना बैतुल मुदर्रिसी, आईना बैतुल मुदर्रिसी, उस्ताद का घर कहाँ है। आईना ये हुरूफ इस्तिफहाम में से है, कई मरतबा हम इसे पढ़ चुके हैं, दोहरा चुके हैं। बैतुल मुदर्रिसी, मुजाफ और मुजाफ इलैहि की तरकीब है, यानी मुरक्कबे इजाफी हैं ये। तो आईना के माना कहाँ, बैतुल मुदर्रिसी बता दिया गया है कि पहले तर्जुमा मुदर्रिस का होगा, उसके बाद बैतुन का तर्जुमा होगा। क्यों? क्योंकि मुजाफ और मुजाफ इलैहि की निस्बत है, और मुजाफ और मुजाफ इलैहि की निस्बत में जो है तर्जुमा पहले मुजाफ इलैहि का किया जाता है, उसके बाद मुजाफ का किया जाता है। तो हम देख सकते हैं, आईना बैतुल मुदर्रिसी, उस्ताद का घर कहाँ है। हुआ बाईदुन, वो दूर है, हुआ बाईदुन, वो दूर है। तो अब यहां पे हम देख सकते हैं हुआ
یہ استعمال کیا گیا ہے، ضمیر ہے یہ، جسے ہم پروناؤن کہتے ہیں. ہوا بعید، وہ دور ہے، یعنی استاد کا گھر دور ہے. دوسری مثال ہے القرآن کتاب اللہ. القرآن، قرآن کے معنی قرآن کریم، کتاب کے معنی کتاب، اللہ کے معنی اللہ. القرآن کتاب اللہ، قرآن پاک اللہ کی کتاب ہے. اس میں بھی القرآن، اس کے اوپر الف لام ہے، لہذا اس کے اوپر تنوین نہیں آئے گی. اور کتاب اللہ، کتاب جو ہے یہ مضاف ہے اور اللہ ہی مضاف الیہ ہے. مضاف اور مضاف الیہ سے مل کر یہ دونوں کیا بن گئے؟ یہ بن جائیں گے مرکب اضافی. القرآن کتاب اللہ، قرآن پاک اللہ کی کتاب ہے. الکعبۃ بیت اللہ، الکعبۃ بیت اللہ، کعبہ اللہ کا گھر ہے. محمد صلی اللہ علیہ وسلم رسول اللہ، محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں. خرج المدرس من غرفۃ المدیر، استاد پرنسپل کے کمرے سے نکلا. خرج کے معنی نکلا، المدرس کے معنی آتے ہیں استاد، ہم جانتے ہیں. من یہ حرف ہے، غرفۃ المدیر اس پرنسپل کے کمرے سے، استاد پرنسپل کے کمرے سے نکلا. ھذا بیت حامد وذالک بیت خالد. ھذا کے معنی یہ، ہم جانتے ہیں اسماء اشارہ میں سے ہے، مذکر قریب کے لیے استعمال کیا جاتا ہے. بیتن کے معنی گھر، حامدن حامد. ھذا بیت حامدن، یہ حامد کا گھر ہے. ھذا بیت حامدن، یہ حامد کا گھر ہے. وذالک بیت خالدن، اور وہ خالد کا گھر ہے. اچھا، اس میں بھی ہم دیکھ سکتے ہیں بیت حامد مرکب اضافی ہیں، بیت مضاف ہے، حامد مضاف الیہ ہے. نیچے والے جملے میں بھی ہم اسی طرح سے دیکھ سکتے ہیں ابن عمار طالب و ابن یاسر تاجر. ابن عمار، عمار کا بیٹا، ابن کے معنی بیٹا، عمار کے معنی عمار. طالب کے معنی طالب علم. وابن یاسر تاجر، اور یاسر کا بیٹا تاجر ہے. بالکل آسان ترکیب ہے. اس میں ابن مضاف ہے، عمار مضاف الیہ ہے، طالب یہ اس کے معنی طالب علم ہے. اچھا، بیت المدرس بعید و بیت التاجر قریب. استاد کا گھر دور ہے، استاد کا گھر بیت المدرس دور، بعید و بیت التاجر قریب، اور تاجر کا گھر قریب ہے. ھذا مفتاح السیارۃ، ھذا کے معنی یہ، مفتاح کے معنی چابی، السیارۃ کے معنی گاڑی. ھذا مفتاح السیارۃ، یہ گاڑی کی چابی ہے. این مفتاح البیت، گھر کی چابی کہاں ہے؟ من انت یا ولد، من انت یا ولد، من کے معنی کون، انت آپ. اب اس میں جو سوال ہے، یا ولد اے لڑکے، من انت آپ کون ہو، من انت آپ کون ہو، یا ولد اے لڑکے. اس میں دیکھو آگے من انت، یہ والا جو جملہ ہے یہ ہم کب استعمال کرتے ہیں؟ جیسے ہم استعمال کرتے ہیں who are you، who are you، آپ کون ہو. اسی طرح سے من انت، آپ کون ہو. تو ہمیں یہ دھیان رکھنا ہے، انت اگر ہم نے مؤنث یہاں پہ کہنا ہوگا، اگر ہم نے مؤنث کے لیے استعمال کرنا ہوگا تو ہم صرف اتنا یاد رکھیں گے انتی آئے گا اس کے لیے.
वलदुन की जगह अगर हमें कोई और मुअन्नस होगा, मसलन मन अंती या बिन्तु, ए लड़की आप कौन हो। आगे है अना इब्नु अब्बासिन, अना इब्नु अब्बासिन, मैं अब्बास का लड़का हूं, मैं अब्बास का बेटा हूं। वब्नु मन हुआ, वब्नु मन हुआ, और वो किसका बेटा है। अब इसमें मुरक्कब इजाफी है इब्नु मन, लेकिन मन के नीचे जेर नहीं आएगा। क्यों? क्योंकि मैं बता चुका हूं कि जो हरूफ होते हैं जब इनकी तरफ निस्बत की जाती है तो ये चेंज नहीं होते हैं, बल्कि अपनी असल हालत पर ही रहते हैं। हुआ इब्नु खालिदिन, वो खालिद का बेटा है। ऐन मस्जिद रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मस्जिद एक मुजाफ, रसूल दूसरा मुजाफ, मुजाफ इलैह फिर मुजाफ। अब इसमें हमें तर्जुमा कैसे करना है? तीन हमारे पास हैं, दो तरकीबें बनेंगी इसमें। मस्जिदुन भी मुजाफ है और रसूलुन भी मुजाफ है। रसूलुन मुजाफ इलैह फिर मुजाफ। आईना के माना कहां, मस्जिदु के माना मस्जिद, रसूल के माना रसूल, अल्लाह के माना अल्लाह। रसूलुल्लाह अल्लाह के रसूल, मस्जिदुन के माना मस्जिद, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मस्जिद कहाँ है, इसका हकीकी तर्जुमा होगा। लेकिन हम दूसरा तर्जुमा भी कर सकते हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मस्जिद कहाँ है। तो अब इसमें हम देख सकते हैं, देखो रसूल इसके ऊपर कोई जो है अलिफ्लाम नहीं है, रसूल के ऊपर अलिफ्लाम नहीं है, लेकिन इसके बावजूद इसके नीचे सिर्फ एक जेर है, और उसकी वजह यह है कि ये मस्जिद का मुजाफ इलैह बन रहा है। हुआ फिल मदीनतिल मुनव्वरती, वो मदीना मुनव्वरा में है, यानी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मस्जिद मदीना मुनव्वरा में है। बिन्तु हामिदिन, बिन्तु हामिदिन फिल मदरसती, हामिद की लड़की मदरसे में है, स्कूल में है। व बिन्तु मुहम्मदिन फिल जामिअती, और मोहम्मद की लड़की यूनिवर्सिटी में है। बिल्कुल आसान है ये, इसमें मुरक्कब इजाफी की तरकीब है, नया लफ्ज भी कोई नहीं है। इस्मुल मुदर्रिसी सईदुन वस्मुल मुहंदिसी खालिदुन, इस्मुन के माना नाम, अल मुदर्रिस के माना उस्ताद, उस्ताद का नाम सईद है और इंजीनियर का नाम खालिद है। अम्मु तालिबी गनीयुन, अम्मुन के माना आते हैं चचा, अम्मुन के माना चचा अंकल। अम्मु तालिबी, तालिब इल्म का चाचा, गनीयुन मालदार है, तालिब इल्म का चाचा मालदार है। बाबुल मस्जिद मफ्तूहुन व बाबुल मदरसति मुगलकुन, मस्जिद का दरवाजा खुला है। बाबुल मस्जिद मफ्तूहुन, मस्जिद का दरवाजा खुला है, मफ्तूहुन के माना खुला हुआ। व बाबुल मदरसति मुगलकुन, और उस स्कूल का दरवाजा बंद है। खालु हामिदिन फकीरुन, खालु हामिदिन फकीरुन, खालुन के माना आते हैं मामू, खालुन के माना आते हैं मामू, मैटरनल अंकल। खालु हामिदिन, हामिद का चाचा, फकीरुन फकीर है। खालु हामिदिन फकीरुन, हामिद का चाचा फकीर है। सय्यारतु अब्बासिन फिश्शारि'i, सय्यारतु अब्बासिन फिश्शारि'i, सय्यारतुन के माना गाड़ी, अब्बासिन के माना अब्बास। सय्यारतु अब्बासिन, अब्बास की गाड़ी, फिश्शारि'i सड़क में है, अब्बास की गाड़ी सड़क में है। तो इसमें हमने इन कई 18 जुमले थे ये, इनका हमने तर्जुमा कर लिया। अब अगली जो एक्सरसाइज है उसको हम आपसे करेंगे, आपसे करवाएंगे। तो बारी बारी हम यहाँ पे इसको पढ़ेंगे। इसी तरह से यहाँ पे 19-20 जो जुमले हैं इनमें सवाल के अंदाज में है। तो आप शुरू करेंगे, मैं यहाँ से नाम पुकारूंगा, उसी हिसाब से आप पढ़ेंगे इसे।
میں مائک آن کر دیتا ہوں. جی الطاف صاحب، الطاف شیخ، آپ پڑھیں 19واں جملہ جو یہاں پہ ہے. مظفر صاحب ہیں؟ جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام. ابن یہ والا جملہ جی پڑھیں سر. آپ. جی ابن مان انتا، ابن بیٹا، مان کس کا، انتا آپ، ابن مان انتا آپ کس کے بیٹے ہو، انا میں ابن المدرس استاد کا بیٹا ہوں. اس میں ابن مضاف اور مدرس مضاف الیہ. جی آئی دوسرا والا بھی. 20واں، آئین کہاں، الکلب کتا، آئین الکلب کتا کہاں ہے، ہوا وہ، تحت نیچے، السیارت گاڑی، ہوا تحت السیارہ. السیارتی، السیارتی جی گاڑی، جی جی وہ گاڑی کے نیچے ہے. ٹھیک ہے. اچھا اس میں، اچھا یہاں پہ آپ نے پڑھا ابن من. من کے بارے میں آپ بتائیں گے کہ اس کے آخر میں زیر کیوں نہیں ہے جبکہ یہ مضاف الیہ ہے؟ مان یہ جب اضافت جو ہے کسی حرف کی طرف ہو، اسم سے ہٹ کے جو حرف ہو تو وہ اپنی حالت میں رہتا ہے، وہ چینج نہیں ہوتا ہے. جی ٹھیک ہے. اس کے بعد رئیس احمد صاحب ہیں کوئی؟ رئیس احمد. محمد تعظیم. شبش ایکٹیو رہیں تھوڑا سا کلاس میں تاکہ ہمیں بھی پتہ چلے آپ کتنا سمجھ پا رہے ہیں اسے. نشاط احمد ہیں؟ نشاط احمد تھے اب یہاں پہ. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. دیکھیں یہاں پہ اب آگے دھیان رکھیں آپ. 5ویں ایکسرسائز. کون جملا مفیدتا بملء الفراغ فیما یلی. کون کے معنی آپ کی آواز بنائیے. نہیں آ رہی ہے. آواز نہیں ہے؟ کون، ایک منٹ آواز نہیں آ رہی ہے. ایک منٹ میں دوبارہ جوائن کر لیتا ہوں. آواز ٹھیک ہے. نشاد صاحب آپ خود ذرا چیک کریں اسپیکر بند تو نہیں ہے. ہمیں تو آ رہی ہے آواز. نہیں مجھے رک رک کے آتی تھی آواز، آپ کی آ رہی ہے صاحب. جی آواز صاف ہے طاہر چلیں صاحب؟ آگے. جی تو اس میں ہے کون جملا مفیدتا بملء الفراغ فیما یلی. نیچے دیے گئے الفاظ سے جملے بنائیے. ایک منٹ ذرا یہ ایک منٹ ذرا اس میں کچھ
جی ہاں، پانچویں ایکسرسائز ہے کون جملن مفیدتن بملء الفراغ فیما یلی. نیچے دیے گئے کون بنائیے جملن مفیدتن مفید جملے بملء الفراغ خالی جگہوں کو پور کر کے نیچے fill in the blanks with suitable words. اس میں آپ نے ایک ورڈ لگانا ہے اور اس کے ذریعے سے آپ نے ایک جملہ مکمل کرنا ہے. یہاں پہ دیا ہے البیت مغلقن. البیت کے معنی کیا آتے ہیں جی نشاد صاحب؟ گھر. گھر. مغلقن کے معنی بند. بند. اب اس میں ایک ایسا لفظ لگانا ہے کہ البیت اس کے ساتھ ایڈجسٹ ہو جائے، اس کا مضاف الیہ بن جائے اور جملہ بن جائے. یہ بتائیں. باب البیت مغلق. جی نشاد صاحب بتا رہے ہیں. جی بیت یاسر مغلقن. نہیں، یاسر دیکھیں کا یہاں پہ گھر. دیا ہے نا، ہاں. اصل میں البیت جو ہے نا بیت، یہ مضاف الیہ بنا ہوا ہے، اس کا ہم نے مضاف تلاش کرنا ہے. وہی پھر باب البیت مغلقن. ٹھیک ہے، بہت اچھا ہے. گھر کا باب دروازہ البیت گھر کا دروازہ مغلقن بند ہے. مغلقن کے معنی بند ہے. بند آگے بھی بند بنائیں آپ. بند. دوسرا جملہ جو ہے اس کا بھی بنائیں. آئین سیارتن. السیارتی دیا ہوا ہے. سیارتن آپ کی گاڑی ہے، گاڑی کے لیے آتا ہے. جی آئین مفتاح السیارت. مفتاح آئین مفتاح اتو. مش کہتا ہے اس بہتر رئیس صاحب نے. مفتاح السیارتی کیا آئے گا؟ مفتاح السیارتی اوپر ہی دیا ہوا ہے، ابھی پڑھا ہم نے. یہ آئین آئین مفتاح السیارت. مفتاح مفتاح السیارتی السیارت. گاڑی کی چابی. کہاں گاڑی کی چابی کہاں ہے؟ کہاں. جی کوئی اور تیسرا جملہ. جی چلیں خود ہی کوئی. محمد رسول. جی جی ٹھیک ہے پڑھیں. محمد رسول نبی. نہیں، اس میں ہم نے مضاف الیہ لگانا ہے. بالکل آسان ہے. محمد رسول اللہ. محمد رسول اللہ. محمد رسول اللہ. جی محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں. رسول ہے. من البیت. یہ چوتھا جملہ بھی پڑھیں آپ ہی جنہوں نے پڑھا تھا بھی یہ. ابن الطبیب بعید. جی ابن الطبیب بعید. ٹھیک ہے بتائیں آپ. جی ترجمہ. ڈاکٹر کا بیٹا دور ہے. جی اور بھی اس سے بنائیں کوئی بیت الطبیب بعید. اور ایک جملہ. جی بیت الطبیب بعید. جی ڈاکٹر کا گھر دور ہے. دور ہے. جی فیمیل میں سے کوئی. القرآن کتاب اللہ. ترجمہ.
तर्जुमा भी कुरान करें शरीफ साथ अल्लाह में। की किताब है। जी, उसके बाद भी खदीजतु डैश डैश हामिदिन, बिन्त हामिदिन, तर्जुमा। खदीजा हामिद की बेटी है। और भी लगाएं इसमें कोई। खदीजा तो उख्तो हामिद, खदीजा हामिद की बहन है। जी, खदीजा की जगह आप लगाएं यासिर, उससे बनाएं जुमला। यासिर आखो हामिदिन, यासिर हामिद का भाई है। यासिर के ऊपर तनवीन आएगी या नहीं? नहीं, नहीं, क्यों? क्यों? मुजाफ है, तो हामिदिन उसका कैसे? मुजाफ इलै है। जी, मैं कह रहा हूँ खदीजतु की जगह लगाना है, फिर मुजाफ बनेगा वो। यासिर, यासिरुन ही आना चाहिए। यासिरुन ही आना चाहिए और यासिरुन ही आएगा भी, ठीक है, क्योंकि मुब्तदा खबर बताया है ना आपको, मैंने पिछली बार बता के दिया जी जी, था। हाँ हाँ, जी जी, जी। मुब्तदा और खबर के बगैर तो जुमला बन नहीं सकता है जब तक दोनों जुज नहीं होंगे। इब्नु हामिदिन वो क्या बन जाएगा? एक जुज बनेगा। यासिरुन ये मुब्तदा बनेगा और मवाने तनवीन, ना तो मुजाफ इलैह है ना उसके ऊपर अलिफ लाम है, तो यासिरुन के ऊपर तनवीन आएगी क्योंकि मुज़क्कर नाम है, मुज़क्कर नाम के ऊपर तनवीन आती है। जी, नंबर 7, फीमेल में से कोई चले। जुमला नंबर अना 7। इब्नुल मुदर्रिस, जी, तर्जुमा। मैं प्रिंसिपल का बेटा हूँ। जी, कलम तालिब मकसूरुन, तालिबे इल्म का कलम टूटा हुआ है। अना आपने इब्नुन लगाया, यहाँ पे आप कोई और लफ्ज लगाइए, जी, यहाँ पे कोई और अना लफ्ज अना लगाइए। अना बिनती मुदर्रिस, अना बिनतुल मुदर्रिस, जी मैं प्रिंसिपल की बेटी हूँ। जी कलम तालिबी मकसूरुन, तालिबे इल्म का कलम टूटा हुआ है। जी, इसमें कलमुन, कोई और ताहिर साहब हैं? ताहिर साहब, ताहिर अशरफ वानी साहब। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। आप लगाएं इसमें कोई जुमला बनाएं इससे। अना अल मुदर्रिस डैश डैश अत्तालिब मकसूरन, जो इन्होंने अल्फाज इस्तेमाल किए इसके अलावा कोई लगाएं आप। अना अना खादिमुन, मअल अना मअल मुदर्रिस, अना मअल मुदर्रिस, बहुत अच्छा जुमला है। क्या तर्जुमा होगा? मैं उस्ताद के साथ हूँ। बहुत अच्छा। जी, उसके बाद अत्तालिबी के साथ कोई और लफ्ज लगाएं। तालिबी मकसूरुन क्या होता है? मकसूरुन टूटा हुआ। टूटा हुआ, जी, ब्रोकन। बैतुत तालिबी मकसूरुन, जी, घर तोड़ दिया आपने। और उसके अलावा भी मेज, हाँ बिल्कुल। मेज का क्या लगाएंगे? मेज का पढ़ा हुआ है हमने ये। जी जी पढ़ा है, रिवीजन नहीं की है। अच्छा, मकतबुन, मकतबुन मकतबुत मकतबुत तालिबी मकसूरुन, जी, मकतबुत तालिबी मकसूरुन,
طالب جی علم کا میز ٹوٹا ہوا ہے. جی آپ ہی چلیں آگے بھی. باب ڈیش ڈیش مفتوح، باب مفتوح مطلب کھلا. اوپن. جی اوپن. بہت سارے الفاظ ہم نے پڑھ لیے ہیں جن کا دروازہ ہوتا ہے. باب البیت مفتوح. گھر کے علاوہ بھی اور باب مسجد مفتوح. مسجد. باب ٹھیک ہے سیارت. بنائیں. فی الحال طاہر صاحب میدان میں ہیں. باب باب المدرسۃ. باب باب المدرسۃ. مدرسۃ مفتوح. نہیں، مدرسہ تو یا تی. باب المدرسۃ مفتوح، تو کیوں نہیں؟ کیونکہ یہ وہ ہے کیا کہتے ہیں مضافت، کیا بولتے ہیں اس کو؟ مضاف الیہ. مضاف. جی جی الیہ. مضاف الیہ ہے، بالکل بالکل. جی باب المدرسۃ مفتوح. جی اسکول کا دروازہ کھلا ہوا ہے. مسجد بھی لگا سکتے ہیں. باب المسجد. مسجد باب. مفتوح. باب جی المسجد مفتوح. جی مسجد کا دروازہ کھلا ہوا ہے. کھلا ہوا ہے. جی چلیں عمر غازی صاحب. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. خرج المدرس من بیت المدیر. جی اچھا، استاد نکلا پرنسپل کے گھر سے. جی اور لگائیں اس کے بائدن کی جگہ اور لفظ لگائیے. ابھی ہم نے اوپر پڑھا. اصل میں میں ابھی جوائن ہوا ہوں. اچھا، غرفتن کہہ سکتے ہیں. غرفتن. غرفتن کے معنی اور کمرہ. خرج المدرس من غرفت المدیر. جی استاد. استاد نکلا پرنسپل کے کمرے سے. جی ٹھیک ہے. اس کے بعد جو چھٹی ایکسرسائز ہے، صحیح ترکیبات التالیہ. نیچے دی گئی ترکیبوں کو صحیح کیجیے. کریکٹ دا فالوئنگ. نیچے جملے دیے گئے ہیں، دونوں جز ہیں. مضاف بھی دیا گیا ہے، مضاف الیہ بھی دیا گیا ہے. مسئلہ یہ ہے کہ انہوں نے اس میں کچھ چیزیں غلط لکھی ہیں. ان چیزوں کو ہم نے ٹھیک کرنا ہے. وہ پہچاننا بھی ہے کیا غلطی ہے، اور وہ چیز غلط کیوں ہے، یہ بھی ہم نے اس کا دھیان رکھنا ہے. جی یاسر احمد صاحب. باقی حضرات سے گزارش ہے کہ مائک میوٹ رکھیں. یاسر احمد صاحب. شبیر احمد صاحب. جی پڑھیں، ریڈنگ بھی کریں. آپ کا مائک ان میوٹ ہے لیکن آپ کی آواز نہیں آ رہی ہے. شافیہ نائک. السلام علیکم. الکلام الطالبی، یہ ٹھیک ہے. طالب کیسے علم ٹھیک ہے؟ قلم. اس میں کوئی غلطی نہیں ہے.
मुरक्कब इजाफी है। अल जी कलम मुरक्कब, तालिबी। जी बिल्कुल, तो इसमें कोई गलती नहीं है, नहीं। मतलब इनको ही गलत बाब हो गया कि इसमें गलत अल लिख दिया कलम इसको। तालिबी, जी, तालिबे इल्म का कलम। तो अल कलम भी ठीक है, अत तालिब भी अल ठीक है, कलम तालिबी, इसमें कोई गलती नहीं है। कलम तालिबी, हाँ है, अलिफ लाम नहीं लगाना है, सॉरी, अलिफ लाम नहीं लगाना चाहिए था। कलम तालिबी आएगा। जी, अलिफ लाम क्यों नहीं आएगा इसके ऊपर? क्योंकि ये ठीक, ठीक बता रहे हैं आप, जो भी है। हमने इसको मुरक्कब इजाफी बनाना है और उसमें अलिफ लाम नहीं आता है। इसमें मुरक्कब मुजा इजाफी में दो जुज होते हैं, उनमें से किस पर नहीं आता है? मुजाफ में नहीं आता है, मुजाफ के मुजाफ ऊपर इलैहि अलिफ लाम नहीं दाखिल होता है। जी, बहुत अच्छा। बाबु चलें कोई और, सैयारत, फीमेल में से कोई और चलें। बिंतु हामिदिन, तो यहाँ पर हामिदुन है, तो ये हामिदुन गलत है क्योंकि बिंतु मुजाफ है। उसके जी, बाद वाला जो हामिदुन है वहाँ पर दो जबर नहीं आना है, दो जेर आना है, क्योंकि मुजाफ इलैह हमेशा कसरे दो जेर की हालत में रहता है, जेर की हालत में रहता है। ठीक है, बहुत अच्छा। जी, फीमेल में से कोई और चलें। बाबु सैयारती, अब नीचे वाला ही गाड़ी, पढ़ें आप, ये इस्मुल वलद वाला। इस्मुल वलदी होना चाहिए, यहाँ पे लिखा है इस्मुल वलदा, क्योंकि जब अलिफ जी, लाम आता है तो फिर क्या कहते हैं, ये जबर नहीं आता है बल्कि जेर आता है, हमेशा जेर आती है अलिफ लाम के साथ, और साथ में ये किसके साथ? मुजाफ इलैहि है, मुजाफ इलैहि जी, और अलिफ लाम का भी हमने पढ़ा है ना, जब नहीं अलिफ अलिफ लाम लाम आए, हमने पढ़ा है, अलिफ लाम के साथ जेर नहीं आती है या कुछ और नहीं आता है? अलिफ लाम के साथ जेर आती है आखिर वाले हर्फ के साथ, हमेशा? हमेशा नहीं, मुजाफ और मुजाफ इलैहि जब हम इसको जुज बनाते हैं जी, तो उस वक्त, मुजाफ और मुजाफ इलैहि बनने की मुरक्कब इजाफे की सूरत में। हाँ, मुरक्कब इजाफी के दौरान जेर आती है, जबर नहीं आती। जी, उसके बाद चलें कोई और। सर निसार अहमद साहब। मुजाफ और प्लीज। मुजाफ इलैहि का लफ्जी माने क्या है? एक्चुअली मैंने ये सबक में नहीं, मैं लेट ज्वाइन हो गया था पिछले सबक में, अच्छा, तो इसका लफ्जी माने क्या है, मुजाफ और मुजाफ इलैहि? आप इसमें जो है रिकॉर्डिंग भी देख लें, फिर भी मैं बता देता हूं। देखिए, जब भी एक इसम की निस्बत दूसरे की तरफ की जाती है तो उसको हम अरबी में इजाफत कहते हैं। ठीक है, दो इसम होंगे, मसलन यहां पे देख लीजिए आप, मैं मिसाल से समझा देता हूं आपको। बाबुल सैयारती, ठीक है, अब यहाँ पे सैयारा तो दिया हुआ, इसको हमने ठीक करना है। देखो, बाबुन के माना क्या है? दरवाजा। असैयारतु के माना क्या है? गाड़ी। गाड़ी, गाड़ी तो का दोनों इसम है। दरवाजा, दो इसम है ना? जी, गाड़ी एक है, दरवाजा दूसरा। अब क्या हो गया, दरवाजे की निस्बत किसके साथ हो गई? गाड़ी के साथ गाड़ी, हो गई ना निस्बत। जी, इस निस्बत जो इनका आपसी जो ताल्लुक बन गया, ये इसको हम कहते हैं इजाफत। क्या कहते हैं? इजाफत। इजाफत। अब देखिए, निस्बत किसकी हुई है? लफ्ज बाबुन की निस्बत हुई है ना, इसकी निस्बत हुई है। इसको हम कहेंगे मुजाफ, यानी जिसकी निस्बत की जाए, जिसकी निस्बत किसी दूसरे इसम की तरफ की जाए उसको कहते हैं मुजाफ। क्या कहते हैं? मुजाफ। मुजाफ। जिसकी तरफ निस्बत की जाए, अस्सैयारती, ठीक है, इसको जी, कहते हैं मुजाफ इलैहि। बात आई समझ में? जी, जी, मुजाफ वो इसम जिसकी निस्बत दूसरे की तरफ की जाए, मुजाफ इलैहि वो इसम जिसकी तरफ दूसरे की निस्बत की जाए।
تو سر یہ جو پہلا اسم ہوگا یہ ہمیشہ مضاف ہوتا ہے؟ اسم ہم پہلا مضاف ہوگا جی. اب اس کا ہم نے سبق میں یہ بھی پڑھ لیا تھا کہ ان کا جو ترجمہ ہوتا ہے وہ الٹا ہوتا ہے. عربی کے حساب سے جو ہے ترجمہ الٹا ہوگا، یعنی پہلے السیارۃ کا ترجمہ ہوگا پھر بابن کا ترجمہ ہوگا. گاڑی کا دروازہ. کلیئر ہوا؟ جی سر جی سر. ہاں اب اگر کلیئر ہو تو اگلا لفظ آپ ہی پڑھیں. الرسول اللہ ہے نا؟ جی جی پڑھیں آپ. الرسول اللہ لکھا ہے. جی کیا ہونا چاہیے تھا؟ رسول اللہ. کیوں ہونا چاہیے تھا رسول اللہ؟ جی ٹھیک بتائیں آپ کیوں ہونا چاہیے تھا رسول کیوں ہونا چاہیے تھا، الرسول کیوں نہیں ہونا چاہیے تھا؟ یہ سوال آپ کا ہونا چاہیے تھا لیکن میرا ہے آپ سے. دیکھیے ایک بات یاد رکھیے کیونکہ آپ نے سبق میں نہیں سنا تھا نا، یہ مضاف جو ہوتا ہے مضاف، جو بھی اسم مضاف ہوگا اس کے اوپر نہ تو تنوین آئے گی نہ الف لام آئے گا. تنوین کسے کہتے ہیں؟ دو زبر دو پیش اور دو زیر، ان کو کیا کہتے ہیں؟ دو زبر دو پیش تنوین. تنوین. مضاف کے اوپر نہ کبھی تنوین ہوگی اور نہ الف لام ہوگا. ٹھیک ہے جی جی سر. اسی لیے ہم یہاں پہ کہتے ہیں کہ یہ کیا ہونا چاہیے تھا، رسول اللہ. جی اب یہ والا جملہ جو ہے یہ والا آپ کریں آپ خود ہی، کیا لکھا ہے کیوں غلط ہے یہ بتائیں آپ. چلیں آپ پڑھیں اس کو تھوڑا سا. چلیں کوئی اور. ابن نہیں آئے گا، ابن آئے گا. اس پہ ابن مضاف ہے تو مضاف پر تنوین نہیں ہوتی ہے تو یہاں پر تنوین ڈالی گئی ہے. اس طرح سے ابن غلط ہے تو اس میں ایک ہی پیش آئے گی، ابن المدرس، مدرس کا یا استاد کا بیٹا. جی یہاں تک ہمارا جو ہے مضاف اور مضاف الیہ کے اسباق چل رہے تھے. مضاف اور مضاف الیہ کے بارے میں ہم نے پڑھا. پھر سے ایک مرتبہ میں ریوائز کر دیتا ہوں. ایک اسم کی نسبت دوسرے اسم کی طرف کی جائے اس نسبت کو اضافت کہا جاتا ہے. جس اسم کی نسبت کسی دوسرے اسم کی طرف کی جائے اسے مضاف، اور جس اسم کی طرف نسبت کی جائے اس کو مضاف الیہ کہا جاتا ہے. مضاف اور مضاف الیہ دونوں مل کر مرکب اضافی کہلاتے ہیں. مرکب اضافی یہ مکمل جملہ نہیں بلکہ جملے کا ایک جز ہوتے ہیں. اس کے علاوہ مضاف جو ہے اس کے اوپر تنوین اور الف لام نہیں آتا ہے. اسی کے ساتھ ساتھ جو مضاف ہوتا ہے اس کے اوپر تنوین اور الف لام نہیں آتا ہے. مضاف الیہ کے نیچے ہمیشہ زیر ہوتی ہے. اگر اسم مضاف الیہ ہوگا تو اس میں زیر ہمیں نظر آتی ہے، اسم بدلتا ہے اس کے نیچے ہمیں زیر نظر آئے گی. لیکن اگر کبھی حرف مضاف الیہ ہو، جیسا کہ آپ اس مثال میں دیکھ سکتے ہیں، ابن من انت، ابن من انت، ابن من انت، آپ کس کے بیٹے ہو. یہاں پہ اس مثال میں دیا ہوا ہے ابن من
अंत इब्नु मन, तो मन जो है ये हर्फ है, ये मुजाफ इलै बनने के बावजूद भी बदलेगा नहीं। उसके बाद अब हम आगे चलेंगे, यहां तक तो हमने इसको अच्छी तरह से पढ़ लिया। यहां पे एक और कायदा हमने याद रखना है, या यहां पे दिया है, आप देख सकते हैं नीचे, मुहम्मदुन, मुहम्मदुन या मुहम्मदु, उस्ताजुन या उस्ताजु, खालिदुन या खालिदु, वलदुन या वलदु। ये आप मिसालें देख रहे हैं। इनमें एक और कायदा हमें समझने की कोशिश करनी है, और वो कायदा ये है कि या जो है, या ए, इसका हम तर्जुमा करते हैं ए। मुहम्मदुन के माना आते हैं मुहम्मद, या मुहम्मदु ए मुहम्मद, या मुहम्मदु ए मुहम्मद। अब आप देख सकते हैं मुहम्मदुन जब ये या के अलावा है, जब ये अकेला है तो इसके ऊपर तनवीन लगी हुई है, लेकिन जो ही ये या के साथ इस्तेमाल हो रहा है, लफ्ज से या अलिफ जबर या, मुहम्मदु उसके बाद आ रहा है, तो हम इससे ये समझने की कोशिश करेंगे और ये याद रखेंगे कि जब भी या के बाद कोई इसम आए, कोई नाम आए, तो उसमें जो है तनवीन नहीं आएगी। या जो है इसे हम अरबी में हरफे निदा कहते हैं, हरफे निदा, हरफे निदा। और या के बाद वाला जो इसम होता है उसको कहते हैं मुनादा, निदा और मुनादा। निदा के माना आते हैं पुकारना, निदा के माना पुकारना। हरफे निदा वो हरफ जिसके जरिए से पुकारा आवाज नहीं आ हाँ, आवाज नहीं आ रही है, म्यूट हो गए हैं आप। ये आवाज बिल्कुल सुनाई नहीं देती। जी, डॉक्टर तौसीफ साहब, कुछ नेटवर्क इशू है क्या? अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। सारे लोगों से गुजारिश है कि आप रहें, क्लास को आगे जारी रखेंगे इंशाल्लाह।
जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह, क्या आवाज आ रही है? जी जी ओके। एक मिनट, हम इंशाल्लाह इस क्लास को जो साकिब साहब का अधूरा सबक है इसको पूरा करेंगे। उनका नेटवर्क इशू हो गया है। ये सबक जो मुज़ाफ मुज़ाफ इलैह की बहस चल रही थी, ये तकरीबन अपने इख्तिताम को पहुंच चुकी है। तो इसके बाद जो सबक शुरू हुआ था उसमें बात चल रही थी हरफ निदा और मुनादा की। जी यासिर साहब, मैं आ गया हूँ। इसमें थोड़ा सा मुझे इशू हो गया था। तो इसमें मुख्तसरन आप ये बात समझ लीजिए कि जिस तरीके से आपकी स्क्रीन पर है मुहम्मदुन या मुहम्मदु, मुहम्मदुन या मुहम्मदु। मुहम्मदुन हमारे सामने एक नाम है और जब मोहम्मद को पुकारा गया तो या मुहम्मदु कहा गया। देखिए इसमें अगर आप गौर करेंगे तो आपको दो चीजें नजर आएंगी। एक तो मुहम्मदुन ये नाम है किसी इंसान का और उसके आखिर पर तनवीन है। इस क्लास के शुरू में इस बात की वजाहत की गई कि जब मुज़क्कर नाम आता है या किसी मर्द का नाम आता है तो वो मुनव्वन होता है, यानी उस पे तनवीन आती है। यहाँ पर आप तनवीन देख रहे हैं, ये मुज़क्कर नाम है। उसके बाद जब इस पे हरफे निदा कहते हैं वो हर्फ जिससे किसी शख्स को पुकारा जाए। इस तरीके से उर्दू में हम ओ, अरे, ए इस तरीके के अल्फाज इस्तेमाल करते हैं। इसी तरीके से हर जुबान में हुरूफ निदा होते हैं, यानी किसी शख्स को पुकारने के लिए, किसी को बुलाने के लिए, किसी को अपनी तरफ मुतवज्जह करने के लिए जब कोई हर्फ इस्तेमाल किया जाता है वो बज़ाहिर एक हर्फ होता है। हर्फ यानी वो एक मुकम्मल कलमा नहीं होता है कि जिसके प्रॉपर कोई मीनिंग्स होते हैं, कोई माना होते हैं। तो या मुहम्मदु या ये हर्फ है और एक ऐसा हर्फ है जो किसी इंसान को बुलाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है, इसलिए इसको हर्फे निदा कहा गया। दूसरी बात जो आप इसमें देखेंगे वो है यहाँ तो शुरू में मुहम्मदुन था। आप स्क्रीन पे गौर से देखिएगा, कर्सर में चला रहा हूँ। मैं पेन का इस्तेमाल इस वक्त करने से थोड़ा सा माजरत करूंगा। मैंने स्क्रीन को पूरा बड़ा किया है। मुहम्मदुन और या मुहम्मदु, देखिए मुहम्मदुन पर तनवीन आप देख रहे हैं, लेकिन जब या हरफ निदा इस्तेमाल हो गया
تو پھر یہ تنوین ختم ہو گئی. تو بظاہر ایسا لگ رہا ہے جس طریقے سے ہمارے پاس پیچھے ہم نے، یا یہاں پہ دیکھیں اس کی جو چوتھی مثال ہے، چوتھی مثال ولدن یا ولد، یا دوسری مثال دیکھیے آپ استادن یا استاذ، محمدن اور خالدن یہ پراپر ناؤنس ہیں. آپ پراپر ناؤن کے بارے میں آگے چل کے ہم پڑھیں گے، یہاں پہ ہم اس کو نہیں ڈسکس کریں گے. لیکن آپ یہ دیکھیے کامن ناؤن، اس کو اس میں نکرہ کہتے ہیں عربی میں یا اردو. استاذن استاذ ٹیچر، اس کے ساتھ جب حرف ندا یا استعمال ہوا تو اس کی تنوین ختم ہو گئی. جب تنوین ختم ہو گئی تو آپ یاد کیجئے کہ یہ اس طریقے کا قاعدہ آپ نے پیچھے کہاں پہ پڑھا کہ اسم پر یا تو تنوین ہوتی ہے یا پھر اس سے تنوین ختم ہو جاتی ہے. جب تنوین ختم ہو جاتی ہے تو اس کے لیے پیچھے ایک قاعدہ آپ نے پڑھا دوسرے سبق میں یا تیسرے سبق میں، اس میں ہے کتابن الکتاب، جب اس پہ الف لام لگ گیا. ٹھیک ہے، تو یہاں پر بھی آپ دیکھ لیجئے استاذن یہ نکرہ تھا، لیکن جب یا لگ گیا تو اس یا نے اس کو معرفہ بنا دیا. یعنی ایک شخص نے ٹیچر کو بلایا استاد یا اے لڑکے، اس کا مطلب کسی کو اپوائنٹ کر کے بلایا جا رہا ہے، اور اس سے مراد وہی شخص ہوگا جو جس کو وہ بلا رہا ہے. تو یہ آپ دیکھ لیجئے گا کہ یا اس کو نمبر 1 حرف ندا کہتے ہیں. حرف ندا کا مطلب کیا ہے؟ حرف ندا کا مطلب یہ ہے کہ وہ حرف جو کسی انسان کو بلانے کے لیے یا اس کو پکارنے کے لیے یا اس کو اپنی طرف متوجہ کرانے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے. عربی میں یہ اور بھی الفاظ ہیں، یہاں پر یا آیا ہے، پھر آپ قرآن مجید میں یا ایہا بھی دیکھیں گے، اس کے بارے میں بھی آگے چل کے آپ پڑھیں گے. نمبر 1 حرف ندا. نمبر 2 حرف ندا کیا کرتا ہے؟ حرف ندا جب بھی کسی اسم پر داخل ہوتا ہے، دیکھیے اب الف لام صرف اس وقت داخل ہوتا تھا اسم پر جب وہ اسم نکرہ ہو، کامن ناؤن، تو اس کو پراپر ناؤن بنانے کے لیے اس پہ الف لام استعمال ہوتا تھا. آدھا کچھ ایسا ہی کام یہ حرف ندا بھی کرتا ہے کہ اگر اسم نکرہ ہو، کامن ناؤن ہو، تو حرف یا کے ذریعے سے، حرف ندا کے ذریعے سے وہ پراپر ناؤن ہو جاتا ہے. اتنا تو ان میں کامن ہے الف لام میں اور یا میں. لیکن دوسرا جو اس میں دوسری بات جو اس میں ہے وہ یہ کہ حرف ندا یہ مخصوص نکرہ کے لیے نہیں ہے، یعنی صرف اس میں نکرہ پر ہی استعمال نہیں ہوگا بلکہ یہ پراپر ناؤن پر بھی استعمال ہوگا. جیسے یہاں پر آپ دیکھ رہے ہیں یہ 2 کیٹیگریز کی مثالیں ہیں. پہلی کیٹیگری میں محمدن اور خالدن یہ دونوں بلانے کے لیے یا استعمال کیا گیا، خالدن کو بھی یا استعمال کیا گیا، تو ایک ہی ایکٹ دونوں جگہ پہ اس نے کیا. اس کی تنوین ختم کر دی محمد سے، خالدن سے بھی تنوین ختم کر دی. تو پراپر ناؤن میں بھی یہی ایکٹ کرتا ہے اور کامن ناؤن میں بھی یہی ایکٹ کرتا ہے. تو خلاصہ یہ ہے کہ حرف ندا جب کسی اسم پر داخل ہوتا ہے تو وہ اس میں 2 طرح کی تبدیلیاں کرتا ہے. ایک تبدیلی ظاہری تبدیلی ہوتی ہے، اور وہ تبدیلی یہ ہوتی ہے کہ اسم کے آخر پر تنوین ہوتی ہے، تو یا جب داخل ہوتا ہے تو وہ تنوین ختم ہو جاتی ہے. اور دوسرا اس کے معنی کے اندر وہ تبدیلی پیدا کر دیتا ہے. یعنی اگر وہ کامن ناؤن ہے، اگر وہ اس میں نکرہ ہے، تو یا کے ذریعے سے وہ پھر اس میں معرفہ ہو جاتا ہے. تو حرف ندا کے بارے میں ابتدائی کلاس میں آپ صرف اتنا جان لیجئے. 3 پوائنٹس. نمبر 1 حرف ندا وہ حرف ہے جو کسی اسم پر داخل ہوتا ہے اس لیے کہ اس کے ذریعے سے اس اسم کو یا اس شخص کو پکارا جاتا ہے، اس کو آواز دی جاتی ہے، اس کو اپنی طرف بلایا جاتا ہے یا اس کو اپنی طرف متوجہ کرایا جاتا ہے. نمبر 1 یا پہلا پوائنٹ یہ. دوسرا پوائنٹ یہ کہ یہ حرف ندا جب کسی اسم پر داخل ہوتا ہے تو یہ 2 طرح کی تبدیلیاں اس اسم کے اندر پیدا کرتا ہے. نمبر 1 اگر وہ
نمبر 1 یعنی جو تبدیلیاں اس میں ہوتی ہیں وہ 2 طرح کی تبدیلیاں ہوتی ہیں. پہلی تبدیلی ظاہری تبدیلی ہوتی ہے جس کو آپ فوراً دیکھ لیں گے، جیسے محمدن یا لگ گیا تو محمدن سے محمد ہو گیا، تو یہ ہم بالکل صاف صاف جیسے ہم اس پہ نظر ڈالیں گے ہمیں نظر آ رہا، تو یہ ظاہری تبدیلی ہو گئی جو دکھنے اوپنلی ہمیں نظر آ رہی ہے. دوسری تبدیلی اس کے معنی کے اندر تبدیلی پیدا ہوتی ہے جس کو معنوی تبدیلی کہیں گے، یعنی جب اس پر یا داخل ہو گیا تو یہاں پر اگر یہ اس میں نکرہ ہو اور اس میں نکرہ پر جب حرف ندا استعمال کیا جاتا ہے تو وہ پھر معرفہ ہو جاتا ہے. اب تیسرا چوتھا پوائنٹ جو آپ یاد رکھیں گے وہ یہ کہ حرف ندا جس اسم کے ساتھ آتا ہے یا جس اسم کو پکارا جائے حرف ندا کے ذریعے سے اس کو منادا کہا جاتا ہے. میم نون الف نا دال، دال کے سامنے چھوٹی یا اور اس کے اوپر کھڑا زبر، منادا. منادا کے معنی جس کو پکارا جائے یا جس کو پکارا گیا ہو. ندا پکارنا، آواز لگانا، اور منادا جس کو آواز لگائی جائے. تو اب آپ آگے اس کو پڑھ لیجئے گا اور ثاقب صاحب اس کو اگلی کلاس میں کنٹینیو بھی کریں گے. انہوں نے مجھے میسج کیا فوراً کہ مجھے کچھ نیٹ ورک کا ایشو ہو گیا ہے، میں فوراً کلاس سے نکل گئے تھے تو اس لیے مجبوراً میں آپ کے سامنے حاضر ہو گیا اور ان کے اس ادھورے سبق کو میں نے مکمل کر لیا. اگر کسی کو کوئی سوال ہو تو وہ اس حرف ندا کے بارے میں سوال کر سکتا ہے. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ. جی ثاقب صاحب آ گئے ہیں. میں ثاقب صاحب سے گزارش کروں گا کہ وہ اپنا مائک انمیوٹ کریں اور سوالات کے جوابات سنیں. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محترم جو ابھی جی محترم یہ جو ابھی یاسر صاحب ندا اور منادا کے بارے میں فرما رہے ہیں، اس میں جو منادا ہے یہ ہمیشہ اس سے پیش ہی آتا ہے کہ کبھی زبر یا زیر بھی آ سکتی ہے اس میں جو منادا ہے، جیسے یا استاذ یا محمد ہے. اگر یہ مفرد ہوگا، مفرد مینز اکیلا ہوگا، مثلا جیسے استاذ ہے، جتنا ہم نے ابھی تک پڑھا اس میں یہاں تک ہم نے اس کو سنگل ہی پڑھا، ابھی تک مفرد ہی پڑھا، تو اس کے اوپر پیش ہی رہے گا. جتنا آپ نے پڑھا ہے اس میں ابھی تک جو ہمارے پاس صورتحال آئی ہے وہ صرف اس پر پیش ہی آئے گا جتنا ہم نے پڑھا ہے. اس میں بحث آئے گی آگے، اس میں مطلب میں آگے جو ہے وہ باتیں ابھی نہیں بتانا چاہتا ہوں جس میں آپ الجھ جائیں. فی الحال اتنا ہی ہے، جب تک یہ مفرد ہوگا جو ہم نے ابھی تک پڑھا اس میں یا ولد مفرد ہے، اس کے ساتھ کوئی دوسرا لفظ نہیں ہے تو یہ اس کے اوپر پیش ہی رہے گا. بس اتنا ہی فی الحال یاد رکھیں آپ اس میں، اسی کی مشق بھی ہے آگے اس میں. جی سر ایک سوال اور ہے، وہ تھوڑا ریلیونٹ ہی ہے لیسن سے، مگر سوال ایک ہے جو ہم روزو میں تسبیح پڑھتے ہیں نا سر. نہیں یہ سوال جو ہے فقہ کا سوال ہے، اسی میں آپ یہ کریں. اس میں کلاس کے ریلیٹڈ اگر ہیں فی الحال تو یا پرسنل میں آپ پوچھ لگیں گے. ٹھیک ہے سر. جی کوئی اور سوال ہو تو. محترم میرا سوال یہ ہے کہ القرآن، قرآن میں الف لام کیوں آیا ہے جبکہ یہ پہلے سے ہی خاص ہے؟ جی القرآن اس میں الف لام کیوں آیا ہے؟ قرآن مطلب خاص کیسے ہے، میں یہ نہیں سمجھ پا رہا ہوں کیسے کہہ رہے ہیں آپ. مطلب جب ہم نکرہ سے کوئی چیز معرفہ بناتے ہیں تو مطلب اس پر الف لام لگاتے ہیں، جبکہ قرآن جی پہلے سے ہی خاص ہے. قرآن پہلے سے ہی خاص ہے. ہاں
مطلب اس پر الف لام کیوں ہے پھر، جب یہ خاص پہلے سے ہی ہے؟ مطلب جو چیز خاص پہلے سے ہی ہوتی ہے اس پر الف لام نہیں لگتا ہے۔ یہ خاص جو ہے ہمارے اعتبار سے ہے، اگر ہم عربی لینگویج کے حساب سے اس کو دیکھیں گے تو یہ ایک عربک ورڈ ہے، کامن ناؤن ہے یہ۔ جی پھر یہ قرآن کریم کے لیے خاص ہو گیا، لیکن اس میں اگر حقیقت میں دیکھیں گے تو کامن ناؤن ہے یہ۔ اس کو بتانے کے لیے پھر الف لام لگتا ہے، جس سے ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ القرآن سے مراد اللہ کی وہ کتاب جو وہ قرآن، وہ کتاب جو اللہ تعالیٰ نے آخری رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل کی ہے۔ ہم نے ورڈ کو دیکھ کر جو ہے نا، ورڈ کو دیکھ کر فیصلہ کرنا ہے۔ قرآن ایک ٹرم پھر بن گئی ہے اس کتاب کے لیے جو آخری کتاب ہے۔ جی کوئی اور؟ وقت بھی ہو چکا ہے، لگ بھگ 13 منٹ ہم زیادہ چل رہے ہیں، تو اس میں جو آگے ایکسرسائز ہیں ان کو اچھی طرح سے دیکھ لیں، جو سبق پڑھ لیا اس کو اچھی طرح سے دہرا لیں، تاکہ یہ چیزیں ان میں کوئی کنفیوژن ہو تو آپ بذریعہ فون بھی ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے یہی دعا ہے کہ وہ ہمیں ثابت کرنی عطا فرمائے، ہمیں مزید محنت کی توفیق عطا فرمائے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔